إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال جل شأنه في مقام آخر: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت اور سورہ حدید کی ایک آیت کی تلاوت کی. یہ وہ آیتیں ہیں جس میں ہمارا اپنا اللہ، ہمارا اپنا پروردگار، آسمانوں زمینوں کا پروردگار اپنے کمزور ناتواں بندوں کو ندا دے رہا ہے، بلا رہا ہے، آواز دے رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ سارعوا الى مغفرۃ من ربکم، کہ تم لوگ اپنے رب کی مغفرت کے حصول میں جلدی کرو، تاخیر نہ کرو، تسویف نہ کرو، ٹال مٹول نہ کرو، اور جلدی کرو ایک ایسی جنت کی طرف، ایک ایسی جنت کے حصول میں کہ جس کی کشادگی آسمانوں زمینوں کے برابر ہے، اور جس کو اللہ نے متقیوں کے لیے
پرہیزگاروں کے لیے تیار کر رکھا ہے. اور سورہ حدید کی آیت میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ندا لگاتے ہوئے، بندوں کو آواز دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ سابقوا الی مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کے پانے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو، ایک دوسرے سے مسابقہ کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو تاکہ تمہیں تمہارے رب کی مغفرت مل جائے اور وہ جنت مل جائے جس جنت کی کشادگی آسمان اور زمین کے برابر ہوگی، جس کو ان لوگوں کے لیے تیار کیا گیا ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں. اور یہ محض اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے، اور اللہ تعالی فضل عظیم والا ہے، فضل عظیم اپنے پاس رکھتا ہے. معزز حاضرین، ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالی نے جو الفاظ استعمال کیے وہ مسارعت اور مسابقت، جلدی کرنا، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، ایک دوسرے سے مسابقہ کرنا، تاخیر نہ کرنا، یہ الفاظ اللہ تعالی نے استعمال کیے ہیں اپنے بندوں کو شوق دلاتے ہوئے، اپنی مغفرت کی طرف دعوت دیتے ہوئے، جنت کی طرف دعوت دیتے ہوئے اللہ تعالی نے مسابقت والے کلمات استعمال کیے ہیں. اور عام طور پر جب کوئی کسی کو کسی بات میں جلدی کرتا ہے کہ جلدی سے لے لو، دیر نہ کرو، تو ایسی چیزوں کی طرف دعوت ہوتی ہے کہ جس میں اس بات کا ڈر ہو کہ تاخیر کر دیں تو کہیں چھوٹ نہ جائے. ایسی چیزوں میں جلدی بازی کی دعوت دی جاتی ہے، ایسی چیزوں میں مسابقے کی دعوت دی جاتی ہے کہ جس میں تاخیر انسان کو محروم کر سکتی ہے. اور اسی طریقے سے جو اس میں سستی کا شکار ہو جائے، سستی سے دوسروں سے مسابقہ کیے بغیر، بغیر چستی کے، پورے اطمینان کے ساتھ اپنی زندگی میں اس کو دوسرا درجہ دیتے ہوئے، دنیا کو پہلے درجے پہ رکھتے ہوئے، جو اس قسم سے اللہ کی مغفرت اور اللہ کی جنتوں کا طالب ہوگا، اس کی تلاش میں رہے گا، عام طور پر ایسے لوگ شرمندگی کا شکار ہوتے ہیں، نامرادی کا شکار ہوتے ہیں. ان دونوں سے بچانے کے لیے، شرمندگی سے بچانے کے لیے، محرومی سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسارعت کا حکم دیا، جلدی کرنے کا حکم دیا، مسابقت کا حکم دیا. تو معزز حاضرین، یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی دعوت دی ہے کہ جو دعوت حقیقت میں انسان کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کی کامیابی کی دعوت ہے. ایک ایسے گھر کی طرف اللہ نے بلایا ہے جس گھر کی کشادگی انسان کے ذہن و دماغ میں کبھی نہیں سمو سکتی. اللہ تعالیٰ نے اس میں جو بیان کیا، عرضها كعرض السماء والارض، یا عرضها كعرض السماوات والارض، کہ جنت تو ایسی ہے کہ آسمانوں زمینوں کی کشادگی وہ رکھتی ہے، آسمانوں زمینوں کی وہ کشادگی رکھتی ہے. جنت ایک ایسا مقام ہے، جنت ایک ایسی جگہ ہے کہ جس کے تعلق سے کوئی انسان کا دماغ کام نہیں کر پاتا کہ جنت کتنی بڑی ہوگی، کیسی ہوگی، نعمتوں کی کیفیت کیا ہوگی، وہاں کی زندگی کا مزہ کیا ہوگا. کوئی اگر خیال بھی کرنا چاہے تو کبھی خیال سے اس کی حقیقت کو پا نہیں سکتا. ایسی اللہ نے جنت بنائی ہے، تو ایسی جنت کی طرف اللہ تعالی سمجھانے کے لیے، بتانے کے لیے مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمہارے ذہنوں میں آسمان زمین سب سے بڑی مخلوقات ہیں، تو ویسی کشادگی اللہ تعالیٰ نے جنت کو دے رکھی ہے. کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، سب سے آخری شخص جو جنت میں جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو جو جنت دیں گے وہ آسمان و زمینوں کے برابر ہوگی، وہ پوری زمین کے برابر ہوگی جو اللہ تعالیٰ جنت کے سب سے آخری شخص کو اللہ تعالیٰ عطا کریں گے. تو معزز حاضرین، جس طرف اللہ نے دعوت دی ہے بہت بڑی دعوت ہے، بڑی عظیم دعوت ہے. اور اس کے تعلق سے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں مختلف الفاظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیے.
فاستبقوا الخيرات کہ خیر کے کاموں میں سبقت سے کام لو. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. جنت کا اللہ نے جہاں پہ تذکرہ کیا وہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ بات پیش کی کہ دیکھو مسابقات تو بہت کرتے ہیں، مسابقات تو بہت ہوتے ہیں، کمپٹیشن تو انسان زندگی میں بہت کرتا ہے، کرنا ہو تو ان چیزوں میں کمپٹیشن کرو، کرنا ہو تو ان چیزوں میں مسابقہ کرو، کرنا ہو تو ان چیزوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو کہ جس میں تمہارے رب کی مغفرت تمہیں ملے، تمہارے رب کی جنت تمہیں ملے. تو معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کے بلانے کا انداز اور یہ آیتیں، یہ کلمات ہمیں بتاتے ہیں کہ دیکھیے نیکی کے کاموں میں انسان کو بھی کبھی تصویف کا شکار نہیں ہونا چاہیے، سستی کا شکار نہیں ہونا چاہیے. خیر کے کاموں میں سبقت کر کے آگے بڑھے، نیکی کے کاموں میں سبقت کر کے آگے بڑھے. کبھی وہ ٹال مٹول کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائے، کل پرسوں پر ٹالتے ہوئے اپنے آپ کو محروم نہ کرے، شرمندگی کا شکار اپنے آپ کو نہ بنائے. حقیقت میں ہم اپنی زندگیوں پر نظر ڈالیں، اپنے اعمال پر نظر ڈالیں تو ہم میں سے ہر شخص کو اپنی زندگی میں کئی بار ایسے تجربے پیش آئے ہوں گے کہ اس نے کسی نیکی کا ارادہ کیا ہوگا، کسی خیر کا ارادہ کیا ہوگا، اس میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی ہوگی، آگے بڑھ کے جانے پر پتا چلا، یقیناً پتا چلا ہوگا کہ خیر کا کام ہو چکا ہے، اب اس کی ضرورت نہیں ہے، معاملہ طے پا چکا ہے، ضرورت ہو چکی ہے، مدد آ چکی ہے، وقت نکل چکا ہے. بہت سے معاملات میں پیش آتا ہے، نیکی کا کام کرنا چاہیں وقت نکل جاتا ہے، مدد کرنا چاہیں کوئی اور آگے بڑھ جاتا ہے. تو معزز حاضرین، ان چیزوں میں مسابقت کرنے کی ضرورت ہے، خیر کے کاموں میں مسابقت کرنے کی ضرورت ہے. نبی کریم علیہ السلام کی مختلف احادیث ہیں جو ہمیں اسی بات کی طرف دعوت دیتی ہیں کہ انسان خیر کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بادروا بالاعمال بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ نیکیوں میں سبقت کرو، جلدی کرو، تاخیر نہ کرو، کل پرسوں ٹال مٹول پہ نہ رکھو، فوری طور پہ کر لو. فتنا كقطع الليل المظلم، اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھے تم پر فتنوں کا ڈر ہے، قبل اس کے کہ فتنے ایسے آ جائیں گے كقطع الليل المظلم، جیسے اندھیری رات کی تاریکی ہوتی ہے، رات تاریک سے تاریک ترین، تاریک سے تاریک ترین ہوتی جاتی ہے، اندھیرا بڑھتے جاتا ہے، اندھیرا اور گھٹا ٹوپ ہو جاتا ہے، اسی طریقے سے فتنے بڑھتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے، یہاں تک کہ انسان فتنوں کا شکار نہ ہو جائے. اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے فتنوں کے شکار ہونے کی مثال کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ ایسے فتنے ہوں گے کہ صبح کی حالت ایمان کی حالت میں ہوگی، شام ہوتے ہوتے ایمان دلوں سے نکل چکا ہوگا، کفر کی حالت میں جا چکے ہوں گے، یا شام کفر کی حالت میں شام ایمان کی حالت میں گزاریں گے، شام میں مومن رہیں گے، صبح تک ایسے فتنوں کا شکار ہو جائیں گے کہ صبح تک ایمان دلوں میں باقی نہیں رہے گا، ایمان نکل جائے گا، ایمان نکل جائے گا. ایسے فتنوں سے ڈراتے ہوئے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بادروا بالاعمال بادروا بالاعمال، کہ نیکیوں میں جلدی کرو، نیکیوں میں تاخیر نہ کرو، نیکیوں میں اپنے آپ کو شیطان کے وسوسوں کا شکار نہ بناؤ. معزز حاضرین، اسی لیے عربی مقولہ ہے خیر البر عاجلو، خیر البر عاجلو، نیکی بہتر وہ ہوتی ہے جو فوری کر دی جائے. آپ کوئی نیکی کا کام کرنا چاہیں، نیکی کا کام مختصر سا ہوگا، چھوٹی سی بات ہوگی، شیطان آئے گا، وسوسہ ڈالے گا کہ آج اس چھوٹے سے کام کے بجائے کل بڑا کام کر لو، آج اس چھوٹی سی نیکی کے بجائے پوری تیاری کے ساتھ کل بڑی نیکی کر لو. بڑے افسوس کے ساتھ شیطان اپنے وسوسے میں، اپنے حربے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ہم آج کا کام ترک کر دیتے ہیں، کل کوئی ایسی مشغولیت آ جاتی ہے، کل کوئی ایسی مصروفیت آ جاتی ہے، کل کوئی ایسا خرچ آ جاتا ہے کہ نہ آج کا ہمیں ہاتھ کو ملا، نہ کل کی توفیق نصیب ہوئی. اسی لیے کہتے ہیں خیر البر عاجلہ،
بھلائی وہ ہوتی ہے جو فوری کر لی جائے، ارادہ ہو جائے تو بندہ آگے بڑھ جائے، عبادت کرنی ہو فوری طور پہ کر لے، صدقہ خیرات کرنا ہو فوری طور پہ کر لے، کسی کی مدد کرنی ہو فوری طور پہ کر لے، اس کو کل پرسو پہ نہ ٹالے۔ اور خاص طور پر ہمارے اپنے جو دن گزر رہے ہیں، جس کے تعلق سے ہم میں سے ہر ایک کو احساس اس بات کا ضرور ہے کہ دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں، دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں۔ جن کو اتوار کی چھٹی ہے وہ پیر کو کام پہ چڑھیں، ابھی کام شروع ہوا ہی ہوتا ہے کہ دوبارہ اتوار آ جاتی ہے۔ جن کو جمعہ کو چھٹی ہے، جمعہ کے خطبے کی جن کی تیاری ہوتی ہے، وہ ایک خطبہ سن کر کے ہٹیں، کچھ ہی دن گزرے کہ دوسرا خطبہ آ جاتا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یتقارب الزمان، قیامت کے قریب وقت قریب ہو جائے گا، وقت قریب ہو جائے گا، بڑی تیزی سے دن گزرنے لگیں گے، کہ جب ہمیں احساس ہونے لگا ہے کہ دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں، فتنے بہت زیادہ ہو چکے ہیں، آزمائشیں مختلف ہیں، آزمائشیں مختلف انداز سے ہمیں اپنے گھیرے میں لیتی جا رہی ہیں، ایسے حالات میں ہم پر بدرج اولا یہ بات واجب ہو جاتی ہے کہ ہم نیکیوں میں کبھی تاخیر نہ کریں، نیک کاموں میں کبھی دیر نہ کریں، بلکہ جب جو میسر ہو جائے کرتے جائیں کرتے جائیں۔ یہی چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہماری نجات کا سبب بن سکتی ہیں، یہی چھوٹی چھوٹی نیکیاں اللہ کی رضا مندی کے حصول کا سبب بن سکتی ہیں۔ شیطان کے مکر میں کوئی نہ آئے کہ کل کے دن کی بڑی نیکی آج کی چھوٹی نیکی سے بہتر ہے، بلکہ آپ یہ مان کر چلیں کہ کل کی بڑی سے بڑی قربانی سے بہتر یہ ہے کہ آج آپ کوئی چھوٹی سی قربانی پیش کر دیں، کوئی چھوٹا سا نیک کام کر لیں، یہ آج آپ کے حق میں بہتر ہے، کیونکہ کل کی ضمانت کسی کو نہیں ہے، کل کوئی نہیں جانتا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ایک بڑی اچھی مثال پیش کی ہے۔ بخاری کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ نماز پڑھائے، عقبہ بن عامر راوی ہے، کہتے ہیں عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ، صلیت وراء النبی علیہ الصلوۃ والسلام بالمدینۃ العصر فسلم ثم قام مسرعا، میں نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے پیچھے عصر کی نماز پڑھی، عصر کی نماز سے جیسے ہی آپ نے سلام پھیرا بڑی تیزی سے اٹھ کھڑے ہوئے، جیسے کوئی بہت جلدی کا کام ہو، فقام مسرعا، بہت تیزی سے اٹھ کھڑے ہوئے، جلدی اٹھ کھڑے ہوئے، فتخطى رقاب الناس، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے انتظار نہ کیا، لوگوں کی گردنوں کو پھلانتے ہوئے نکل گئے، لوگوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے نکل گئے، بڑی تیزی سے نکلے، فخرج علیہم، پھر کہتے ہیں فتخطى رقاب الناس الى بعض حجر النسائه، لوگوں کی گردنوں کو پھلانتے ہوئے اپنے کسی بیوی کے گھر پہ چلے گئے، اپنے کسی بیوی کے روم میں چلے گئے، ففزع الناس من سرعته، یہ اللہ کے نبی کا جو انداز تھا غیر معمول انداز تھا۔ اللہ کے نبی سلام پھیرتے اپنی نماز سے، اطمینان سے بیٹھتے، ذکر و اذکار کرتے، پورے مکمل طور پر ذکر و اذکار کے ختم ہو جانے کے بعد صحابہ سے بات چیت ہوتی، بات چیت کرتے، اس کے بعد کہیں جا کر کے اٹھا کرتے تھے۔ آج کا معاملہ بڑا عجیب ہے، تیزی سے اٹھ گئے، فوری چلے گئے، لوگوں کی گردنیں پھلان لی، جا کے کمرے میں چلے گئے، اپنے گھر پہ گھس گئے، ففزع الناس، اللہ کے نبی کی اس جلدی کو دیکھ کر کے لوگ پریشان ہو گئے، فخرج علیہم، اپنا کام کر کے دوبارہ باہر نکلے، فرأى انہم عجبوا من سرعته، دیکھا کہ لوگ بڑے پریشان ہیں، لوگوں کے چہروں پہ سوالیہ نشان ہے کہ یہ جلدی میں نے کیوں کی، تو کہتے ہیں فقال ذکرت شیئا من تبر عندنا فکرہت ان یحبسنی فامرت بقسمته، کہتے ہیں کہ تھوڑا سا سونا بانٹنے کا میرے پاس آ گیا تھا، تھوڑا سونا گھر پہ رہ گیا تھا جو مجھے بانٹنا تھا، میں فوری گیا، جا کر کے میں نے اسے کسے کسے بانٹنا ہے، کیسے بانٹنا ہے، فامرت بقسمته، میں نے اس کے بانٹنے کا حکم دے دیا، فکرہت ان یحبسنی، مجھے اچھا نہیں لگا کہ میرے گھر پہ وہ سونا ویسے ہی لگا رہے، سونا ویسے ہی بچا رہے، میں نے بانٹنے کا حکم دیا اور میں اب وہ حکم دے کر کے نکلا، وہ بات بانٹ کر کے باہر نکلا ہوں۔ معزز حاضرین، غور کرنے کا مقام ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عصر کے بعد پورے اذکار چاہے پڑھ کر کے نکلتے تو سونا وہیں کا وہیں رہتا، کوئی سونا جانے والا نہیں تھا، اللہ کے نبی پورے اطمینان کے ساتھ نکل سکتے تھے، لیکن نیکیوں میں، خیر کے کاموں میں سبقت جو ہونی چاہیے، بھلائی کے کاموں میں مسابقت جو ہونی چاہیے،
اس کو تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اس کی بہترین مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس واقعے میں پیش کی کہ جب آپ کو کسی چیز کا ڈر ہو خاص طور پر کہ کہیں اس میں تاخیر نہ ہو جائے تو فوری طور پر اس کام کو کر لیں, اس میں کبھی تاخیر نہ کرے, اس میں کبھی بندہ پیچھے نہ ہٹے. تو معزز حاضرین, یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی ایک مثال ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کی, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ خیر کے کاموں میں انسان کبھی دیر نہ کرے. پتہ نہیں کب کیا فکر پیدا ہو جائے, کب کیا حاجت آ جائے, کب کیا مشکل پیش آ جائے, کب کیا کوئی مسئلہ اچانک سامنے آ جائے کہ جو توفیق آج تھی کل وہ توفیق آپ کو نہ مل سکی. نہ صحت کی ضمانت ہے, نہ عمر کی ضمانت ہے, نہ زندگی کی ضمانت ہے, نہ پیسے کی ضمانت ہے, نہ توفیق کی ضمانت ہے. جو آج توفیق مل جائے, جو آج خیر کا خیال دل میں پیدا ہو جائے تو چاہیے کہ ہم فوری طور پر اس خیر کے کام کو کر لیں. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ صحابہ کا واقعہ ہے, صحابہ بھی عام طور پر خیر کے کاموں میں ہمیشہ کوشش کرتے کہ میں اس سے آگے بڑھوں, میں اس سے آگے بڑھوں, میں اس سے آگے بڑھوں, نیکیوں میں میں آگے نکلوں. صحابہ کے عام طور پر طریقہ تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, ترمذی کی روایت کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں حکم دیا کہ کچھ صدقہ و خیرات کر دو. عمر بن خطاب کہتے ہیں فوافق ذلك عندي مالا. اب وہ اچھا ایسے ہوا کہ جس وقت اللہ کے نبی نے حکم دیا اس وقت مال میرے پاس بہت تھا, مال میرے پاس بہت تھا. فقلت اليوم اسبق ابا بکر ان سبقته يوما. کہنے لگے کہ کبھی چانس مل سکے ابو بکر سے آگے بڑھنے کا تو شاید آج چانس ہے, میں آگے ابو بکر سے آگے نکل جاؤں گا, ابو بکر سے آگے نکل جاؤں گا. عمر بن خطاب نے سوچا کہ آج موقع اچھا ہے, اگر چانس مل سکتا ہے تو دیکھو میں نکل پاؤں کہ ابو بکر سے آگے. قال فجئت بنصف مالی. کہتے ہیں کہ میرے پاس مال بہت تھا, میں آدھا مال لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آ گیا, آدھا مال لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آ گیا. اللہ کے نبی نے پوچھا ما ابقیت لاہلک, اپنے گھر کے لیے کیا رکھائے ہو؟ عمر نے کہا کہ جتنا لایا ہوں اتنا گھر پہ رکھا ہوں, گھر کا آدھا مال میں نے خرچ کر دیا ہے, گھر کا آدھا مال میں نے خرچ کر دیا ہے. وَأَتَى أَبُو بَكْرٍ بِكُلِّ مَا عِنْدَهُ. ابو بکر بھی کچھ لے آئے, جو کچھ تھا سمیٹ لائے. اللہ کے نبی نے پوچھا یا ابا بکر ما ابقیت لأہلک, اے ابو بکر تم یہ لائے ہو تو گھر پہ کیا رکھائے ہو, گھر پہ کیا چھوڑائے ہو؟ قال ابقیت لهم اللہ ورسوله, کہ میں گھر پہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑایا ہوں. اللہ پر یقین و توکل, اللہ پر بھروسہ, اللہ کے نبی کی محبت, اللہ کے نبی کی اتباع, اللہ کے نبی پر یقین, یہ چیزیں گھر پہ میں چھوڑایا ہوں. یہ جب سننا تھا عمر بن خطاب کہتے ہیں لا اسبقه الى شيء ابدا, کبھی میں اس بندے سے آگے نہیں بڑھ پاؤں گا, کبھی اس بندے سے آگے نہیں بڑھ پاؤں گا. معزز حاضرین, یہ واقعہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ خیر کا موقع ملے, بھلائی کا موقع ملے تو ہماری یہ صفات ہونی چاہیے کہ ہم ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کریں, بہتر سے بہتر چیز پیش کرنے کی کوشش کریں. عمر رضی اللہ عنہ کا عمل بھی بڑا بہتر ہے, آدھا مال خرچ کر دیا, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. ہر کسی کو توفیق نصیب نہیں ہوتی کہ اپنی آدھی پراپرٹی لا کر کے اللہ کے راستے میں پیش کر دے, اپنی آدھی کمائی لا کر کے اللہ کے نبی کے راستے میں, اللہ کے راستے میں پیش کر دے, بہت بڑی توفیق والی بات ہے. اور وہیں پر یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ اللہ پر اتنا مضبوط توکل ہو, ضرورت اتنی سخت ہو تو اپنا مال پورے کا پورا لا کر کے اللہ کے راستے میں لگا دے اور اللہ سے کل خیر کی امید باقی رکھے. معزز حاضرین, مسابقت ایسے ہوتی ہے, خیر کے کاموں میں ایسے آگے بڑھا جاتا ہے. ایسے نہیں کہ سامنے دیکھیں ضرورت کتنی ہے, کتنا ہم دے, وہ کتنا دے گا, ہم کتنا دیں, یہ کتنا بولے گا, وہ کتنا بولے گا, ایسی بات نہیں ہے. آپ کے ہاتھ میں جو ہے, جتنا آپ کے ہاتھ میں خیر ہے یا جو آپ کو خیر کی توفیق مل سکتی ہے اس میں کبھی تاخیر کا شکار نہ ہو. یاد رکھیں کل کی ضمانت نہیں ہے, اگلے عمل کی ضمانت نہیں ہے. اور معزز حاضرین, خیر میں آگے بڑھنا یہ نبیوں کی صفات ہیں, یہ نبیوں کی صفات میں سے ہے جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک یسارعون فی الخیرات, اولئک یسارعون فی الخیرات. یہ وہ لوگ تھے جو خیر کے کاموں میں ایک دوسرے سے مسابقت کرتے تھے, خیر کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کیا کرتے تھے. معزز حاضرین,
یہ صفات ہمیں اپنانے چاہیے، یہ صفات ہمیں اپنانے چاہیے، خیر کے کاموں میں آگے بڑھیں، تاخیر نہ کریں، تصویف کا شکار نہ بنیں، کل پرسو میں نہ ٹالیں، ٹال مٹول کے وسوسوں کا شکار نہ ہو، بلکہ جو خیر کی توفیق آج نصیب ہو جائے اسے کر لیں۔ معزز حاضرین، یہ جمادی الآخر کے آخری دن چل رہے ہیں، رجب شعبان دو مہینے باقی ہیں، پھر رمضان خیر کا مہینہ آ جائے گا۔ رمضان کو گزرے کچھ ہی مہینے ہوئے تھے، بڑی تیزی سے دوبارہ رمضان آ رہا ہے۔ یاد رکھیں، اسی طریقے سے موت ہمارے قریب ہے، بہت قریب ہم مرنے والے ہیں۔ انسان کی زندگی اور موت میں بہت زیادہ دوری نہیں ہے، بہت زیادہ دوری نہیں ہے۔ والموت ادنا من شراک نعلہ، جس طریقے سے آپ کے پیروں میں چپل کی ڈالی آپ کے بدن سے لگی ہوتی ہے، اس سے کہیں زیادہ موت آپ سے قریب ہوگی۔ اس موت کی تیاری کریں قبل اس کے کہ انسان کو یہ کہنے کی نوبت پڑے کہ کچھ اور وقت مل جائے میں کوئی خیر کا کام کر لوں۔ آگے بڑھے، خیر کر لے، بھلائی کر لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ شیطان کے ہر وسوسے سے ہمارے ایمان کی، ہمارے اعمال کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، خیر کے کاموں میں سبقت یہ صرف اس وقت نہیں ہے کہ بندے کو جب دعوت دی جائے کہ آپ آئیں خیر کا کام کریں، بھلائی کا کام کریں، یہ مدد کر دیں، بلکہ عقل مندی اور ایمان کی نشانی یہ ہے کہ آپ خیر کے کام کی تلاش میں رہیں، بھلائی کے کام کی تلاش میں رہیں کہ کہاں آپ کو موقع ملے، کہاں آپ اللہ کے راستے میں اللہ کے لیے خرچ کر سکیں، اللہ کے لیے اپنی زندگی کا کوئی سرمایہ لگا سکیں، یا پھر جہاں آپ خیر کے کام میں آگے بڑھ کر کسی کی مدد کر سکیں۔ یہ چیز انسان کے اندر ہونی چاہیے، یہ فکر انسان کے اندر ہونی چاہیے، اس بات کے انتظار میں نہ ہو کہ اسے دعوت دی جائے تو آ کر کے وہ خیر کا کام کرے، بھلائی کا کام کرے۔ اور یہ صرف عبادات کی حد تک نہیں ہے، عبادات کی حد تک نہیں ہے کہ آپ روزہ نماز میں بس اس کی پابندی کر لیں یا اس میں آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لے لیں، بلکہ جس سے بھی کسی کو کوئی نفع پہنچ سکتا ہو، جس سے بھی انسان کو کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہو، ہو سکتا ہو آپ کا کوئی مشورہ کسی کو فائدہ پہنچا دے، ہو سکتا ہے آپ کی کوئی رائے کسی کو فائدہ پہنچا دے، ہو سکتا ہے آپ کی کوئی مدد کسی کو فائدہ پہنچا دے۔ ضروری نہیں کہ مالی مدد ہو، ضروری نہیں کہ آپ پیسہ ہی اپنے جیب سے خرچ کریں۔ بعض اوقات آپ کا اپنا تجربہ، آپ کا اپنا ایکسپیرینس، یا پھر آپ کی اپنی رائے، یا آپ کی اپنی نصیحت کسی انسان کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، خیر میں مفید معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ تو بندہ اس میں کبھی پیچھے نہ ہٹے، بلکہ جہاں تک ہو سکے وہ اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں افضل وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے، لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے، یہ لوگوں میں سب سے افضل ہوتا ہے۔ اور جب کسی قسم کے فائدہ پہنچانے کی آپ کے پاس طاقت نہ ہو تو کم از کم اتنا تو ضرور کر سکتے ہیں، کم از کم اتنا تو ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ کی اپنی ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، آپ کی اپنی زبان سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، آپ کی اپنی رائے سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، آپ کے اپنے بدن کے حرکات سے کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ یہ تو بڑی تاکیدی بات ہے کہ ہم کسی کو نقصان نہ پہنچائیں، فائدہ نہ پہنچا سکے، نہ پہنچا سکے کوئی بات نہیں، لیکن ہماری ذات سے کسی کو نقصان پہنچے یہ بڑی بری بات ہے۔ تو معزز حاضرین، مسارع الخیرات، خیر کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینا، بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینا، یاد رکھے بڑی اچھی چیز ہے۔ اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ پر فرض کر دی چیزیں ہیں، چاہے وہ عبادات ہوں، چاہے وہ معاملات ہوں، ان تمام میں آپ کا سبقت کر کے آگے بڑھ کر کے اس کو ادا کرنا یہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔
کوئی بندہ ایسا نہ ہو خیر کے کاموں میں مسابقت کے نام پر نفل کاموں میں آگے بڑھے، نفل کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لے، فرض میں کوتاہی کرنے لگے، واجبات میں کوتاہی کرنے لگے، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کر لے، بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرے، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، اپنے بچوں کے ساتھ برا معاملہ کرے، لوگوں پہ اللہ کے نام پہ خوب خرچ کرے، اپنے بیوی بچوں کو بھوکا مارے، یاد رکھیں یہ غلط بات ہے۔ سب سے پہلے شروع ہوتا ہے انسان کے اپنے واجبات سے، کہ اپنے واجبات میں کمی نہ ہونے دے، جو اللہ نے اس پر فرائض رکھے ہیں ان فرائض کو صحیح طور پر ادا کرے، چاہے وہ عبادات کا مسئلہ ہو۔ فرض نمازوں کی پابندی سب سے اہم ہے، اس کے بعد نفل نمازوں کی توجہ دے، نفل نمازوں کی طرف توجہ کرے۔ فرض روزوں کی بڑی اہمیت ہے، اس کے بعد نفل روزوں کو دیکھے۔ فرض زکوٰۃ پہلے ادا کرے، اس کے بعد نفل صدقات کو دیکھے۔ اور اسی طریقے سے معاملات میں سب سے زیادہ آپ کے حسن سلوک کے حقدار آپ کے والدین ہیں۔ والدین کے ساتھ نرم بات کرنا، والدین کے ساتھ بہتر معاملہ کرنا، والدین کے ساتھ ان کے حسن سلوک سے پیش آنا، ان کی خدمت کرنا، یہ آپ پر سب سے پہلا واجب ہے۔ والدین سے بدسلوکی، دوستوں کے ساتھ حسن سلوک، والدین کے ساتھ بد زبانی، دوسروں کے ساتھ اچھی زبان بات کرنا، یاد رکھیں یہ بڑی بدنصیبی کی نشانی ہے، بڑی بدنصیبی کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان اپنے واجبات پر سب سے پہلے غور کرے، اپنے واجبات کو سب سے پہلے ذہن میں رکھے، واجبات ادا کرے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت، کہ اس آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ جس کی ذمہ داری اللہ نے اس پہ رکھی ہو وہ اس کو ضائع کر دے، اس کی ذمہ داری کو ادا نہ کرے، ایسا آدمی اللہ کے نزدیک بڑا گنہگار آدمی ٹھہرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے میں سب سے پہلے فرائض کا درجہ ہے، فرائض کو اپنا مقام دیں۔ پنج وقتہ نماز کی پابندی با جماعت ہوتی ہے، اس کی پابندی آپ کریں، اس کے بعد آپ نفل نمازوں کی طرف بڑھیں۔ روزوں میں سب سے پہلے رمضان کے روزے فرض ہوتے ہیں، اس کے بعد نفل روزوں کی طرف آگے بڑھیں۔ اور زکوٰۃ خیرات میں آپ کے مال کی زکوٰۃ سب سے پہلے فرض ہے، اس کے بعد عام صدقات خیرات کا آگے بڑھیں۔ اور اسی طریقے سے معاملات میں اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، خاص طور پر اپنی بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، جن کے ساتھ انسان زندگی گزارتا ہے، حسن سلوک کا سب سے زیادہ حق وہ رکھتے ہیں۔ یہ خیر ہے، یہ بھلائی ہے، یہ ایک بھلا کام ہے جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کریں، خیر کے کاموں میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں، اور کبھی خیر کے کام کو تصویف کے دائرے میں نہ ڈالیں، کبھی کل پرسوں کے پہ نہ ڈالیں، بلکہ کوشش اس بات کی ہو کہ آج جو خیر کی توفیق ہو جائے، آج وہ ادا کر دیا جائے، کل کا کل دیکھا جائے گا، آج کا آج کر لیں۔ کل کا اللہ تعالیٰ مالک ہے، جو آج چھوٹا خیر کرے گا کل اسے بڑے خیر کی توفیق مل سکتی ہے، جو آج کے خیر کو کسی اور بڑی نیکی کے بہانے ٹال دے گا کل کسی اور فتنے کا وہ شکار ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کاموں میں اپنے فرائض کی ادائیگی کو سب سے پہلے ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ذمہ داریاں، جو حسن معاملہ، جو اخلاق یا جو فرائض ہم پہ واجب کر دیے ہیں، عبادات کے باب میں ہو، معاملات کے باب میں ہو، اللہ تعالیٰ بوجہ اکمل ہمیں اس کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو کوتاہیاں ہم سے اس میں ہو گئی ہیں یا ہو جایا کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے درگزر فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرمائے، اور اگلی زندگی میں اپنے واجبات کو صحیح طور پر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے شیطانی وسوسوں سے، شیطانی وساوس سے، شیطانی ہیلے بہانوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، توحید پر جمع کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.